अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में मलिक असलान नवान डेवलपमेंट्स के साथ टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट को कंसीडर सीरियसली किया जा रहा है और यही सीरियस नहीं किया जा रहा बल्कि नामों पर भी बहस शुरू कर दी गई है। आप क्लियरली देख सकते हैं जब इम्पोर्टेंट हुकूमत अपने तमाम मामलात को सरंजाम दे चुकी है अब हीले बहानों से जान छुड़वाना चाहती है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि टेक्नोक्रेट टेक्नोक्रेट आप लोग सुन ही रहे हैं और आप लोगों में से बेशतर लोग जानते भी होंगे। लेकिन जो जो लोग इस बात को नहीं जानते मैं उनको बता दूं कि टेक्नोक्रेट चीज़ होती क्या है। टेक्नोक्रेट आर द एक्सपर्ट्स इन their फील्ड्स ऑन द बेसिस ऑफ their लॉन्ग टर्म एक्सपीरियंसेस। टेक्नोक्रेट्स वो लोग होते हैं जिनकी ख़ास उसी फील्ड में एक महारत हासिल होती है उन्हें। मिसाल के तौर पे अगर कोई डिफेंस का बंदा मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जैसा कि हमारी पीएमएलएन की लीडरशिप के पास है तो वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस एक किसी रिटायर्ड जनरल के हवाले कर दी जाएगी। इसी तरह जो इकोनॉमिस्ट होंगे जिस तरह फाइनेंस मिनिस्टर हैं फाइनेंस मिनिस्टर की जगह कोई इकोनॉमिस्ट वहाँ पे लगा दिया जाएगा। और इसी तरह दीगर तरह की डेवलपमेंट्स करके जैसा कि फॉर एग्जांपल अब जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो रिलाई करते हैं टेक्नोक्रेट्स पर। टर्म्स टेक्नोक्रेट में यूज़ कर रहा हूँ इसका मतलब यकीनन ये होगा कि जो बंदा उस फील्ड में महारत हासिल करता है फ्रंट फेस अंकल इसहाक का होगा और बैक फेस पे वो बंदे काम कर रहे होते हैं जो माशियत को जानते हैं, माशियत चलाना जानते हैं और माशियत में जिनकी डिग्रियां होती हैं, तालीम होती है। क्या टेक्नोक्रेट्स का पाकिस्तानी होना ज़रूरी है या नहीं, ये एक अलग बहस है। क्या टेक्नोक्रेट बैरून मुल्क से इम्पोर्ट भी किए जा सकते हैं? जी हाँ, यकीनन किए जा सकते हैं और नामों पर गौर भी किया जा रहा है। कौन लोग टेक्नोक्रेट्स चाहते हैं इस पर भी मैं बहस करूँगा। इससे पहले इमरान खान और फवाद चौधरी साहब के बारे में कुछ बातें हैं, उस तरफ तो मैं बाद में आऊँगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब बड़े दिनों से चुप थे, आज बोल ही पड़े। कहते हैं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो इमरान खान से मुतल्लक उन्होंने एक दावा कर दिया। जी न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानज़ादा जो उनके चहीते हैं और आज आके वही हैं जो उन्हें शायद घास डालते हैं, उनके साथ प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान के साथ वैसा नहीं होगा जैसा उन्होंने हमारे साथ किया। ऑन लाइटर नोट इमरान खान साहब ये क्लियरली कह चुके हैं कि जो इनके साथ हुआ उसका इमरान खान से कुछ लेना देना नहीं बल्कि बाजवा डॉक्ट्राइन के अकॉर्डिंग हुआ। जो बाजवा साहब चाहते थे बिल्कुल वैसे मामलात इनके साथ डील किए गए। इमरान खान की नाअहली कानून के मुताबिक होगी, हमारा कोई रद्द अमल नहीं होगा। यानी कि वही बात जो इमरान खान साहब कह रहे थे, जो आपके साथ हुआ वो मैंने नहीं किया। राना सनाउल्लाह साहब पे जो 20 किलो चर्च डाली वो मैंने नहीं डाली, बिल्कुल इसी तरह आप भी वही बातें कर रहे हैं। अगर आप नहीं करेंगे, वो नहीं कर रहे थे, तो सवाल है वो कौन था। आगे चलेंगे। उन्होंने कहा कि इस्तीफ़ों की ख्वाहिश इमरान खान की है, पार्टी इस पर अमल नहीं कर रही। पीटीआई के अक्सर अरकान स्पीकर को कहते हैं हमें इस्तीफ़ों की मंजूरी के लिए ना बुलाया जाए। बिलावल ने इमरान खान को असम्बली में वापस आने का कहा, यह अच्छी बात है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने बड़ी टाइयाँ बांटी जा रही हैं, बड़े असर रसूख बनाए जा रहे हैं। जब बिल्ली को दूध की रखवाली पर बिठाया जाए और दूध वाफर मकदार में हो तो दो बिल्लों की अक्सर लड़ाई नहीं होती। ये सुन रखा था, आज देख भी लिया। खैर, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने साबिक़ वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौका पर जलसा आम से खिताब करते हुए कहा कि कठपुतली के लिए आखिरी वार्निंग है। कठपुतली कौन है ये अवाम जाग चुकी है बिलावल साहब, और अवाम को आप इतना गधा मत समझिए। अवाम बेदार है, अवाम ये भी जानती है कि जिसने अपनी शहीद वालदा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो कि जिन्होंने करैक्टर असैसिनेशन की, किरदार कुशी की, आप उनकी गोद में अगर जाकर बैठ गए ना तो जो जियाले थे और जो लोग डाई हार्ड फैंस थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो भी आपसे मुतनफ़र दिखाई देते हैं। आपको एक मशवरा देना मुनासिब समझेंगे कि आप अपनी पार्टी के लोगों से राय कायम कीजिए और उनसे बात कीजिए, शायद आपकी आंखें भी खुल जाएं। बाकी CNN की एक एंकर हैं, उन्होंने आप पे एक इल्ज़ाम लगाया कि आपके जिनसी ताल्लुकात थे उनके खामद के साथ। ये सच है, ये झूठ है, ये आप पे छोड़ते हैं। लेकिन जहां आग नहीं होती वहां से धुआं यकीनन नहीं उठता। खैर, कम टू द पॉइंट। पार्लियामेंट में बैठे नैब और इलेक्शन इस्लाहत का हिस्सा बने। इमरान खान अपनी इनिंग्स खेल चुके हैं, यानी कि जो मामलात आप कर रहे हैं वही खान साहब भी करें। वेल डन।
ان کا کہنا تھا ہم نہیں چاہتے کہ سلیکٹڈ کے خلاف نیب استعمال ہو. جناب یہ سلیکٹڈ بائی عوام، الیکٹڈ بائی عوام اور فیوریٹ بائی عوام ہے. آپ ان کو لائٹر نوٹ پہ نہ لیجئے، اور اگر آپ کے اختیارات میں کچھ ہوتا تو آپ کب کا کر گزر چکے ہوتے. آپ اتنے وقت انتظار نہیں کرتے. یہ خلاف اچھا ان کا کہنا تھا کہ ہم نہیں چاہتے کہ سلیکٹڈ کے خلاف نیب استعمال ہو، نہیں چاہتے کہ یہ جیل میں بند ہوں اور سابق خاتون اول بچوں کے ساتھ وہاں چکر لگائے. لہٰذا آخری وارننگ ہے کہ وہ پارلیمان میں آ کر کام کریں، ورنہ جنہوں نے اپنا کام کرنا ہے اسے انہیں روک سکیں گے. یعنی کہ جنہوں نے اپنے کام کرنے ہیں وہ انہیں نہیں روک سکیں گے. یعنی کنہوں نے اپنے کام کرنے؟ بلاول صاحب ذرا کھل کر بولیں. آپ کی باتیں مجھے سمجھ نہیں آ رہی. ہاں ہم جانتے ہیں کہ جو آپ کی پی ایم ایل این کے جو اتحادی ہیں جو وہ کام کرنا چاہتے ہیں وہ کام کر رہے ہیں، اور وہ یقیناً اپنے کام کر رہے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. انہوں نے ایک نئی آڈیو لیک چھوڑی ہے. آپ اس کو مبینہ آڈیو لیک کہیں، فیک کہیں یا ریئل کہیں. کیا اس آڈیو لیک کے آنے سے معیشت بہتر ہو جائے گی؟ کیا اس آڈیو نئی لیک کے لانے سے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کسی کی کردار کشی کرنے سے اپنی ناکامیاں، خامیاں، نالائکیاں چھپا سکتے ہیں؟ کس طرح آپ نے اس چلتی ہوئی معیشت کو تباہ کر کے رکھ دیا؟ کس طرح آپ نے اس ملکی نظام معیشت کو مفلوج کر کے رکھ دیا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عوام آپ کی بات پر لبیک کہہ کر آپ کے پیچھے پیچھے چلنا شروع کر دے گی؟ جناب یہ 1990 اور 2000 کا پاکستان یقیناً نہیں، یہ 2020 اور 22 کا پاکستان ہے جہاں پر حقائق چھپائے نہیں جا سکتے. اینڈ وین آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ حقائق، سما نیوز کیونکہ آپ کا اپنا چینل ہے، 2020 کی خبر کے مطابق پاکستان ٹیکسٹائل دنیا کے 30 ممالک میں چھا گیا. پاکستان ٹیکسٹائل نے بھارت کو پیچھے چھوڑ دیا. پاکستان کو آرڈر دینے والوں نے پاکستان کو آرڈر دے دیے. پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹ میں 5% کمی ہوئی. پاکستان ریجن میں پہلے نمبر پر آ گیا. احتشام جاوید کے اکارڈنگ برآمدات میں ریکارڈ اضافہ، آرڈرز پورے کرنا مشکل ہو رہا تھا. 1.25 لاکھ لوگوں کو جاب آفر کی گئی. چیف ایگزیکٹو آفیسر آف فیڈنگ فیصل آباد کے صنعت کاروں نے 10 سال کے ریکارڈ توڑے. جناب یہ خبریں مارچ سے نہیں آئی تھیں، یہ خبریں اسی پاکستان کی اکانومی کی تھی جو 2020 اور 21 کی میں بات کر رہا ہوں. اور اسی اکانومی کا آپ نے جنازہ نکال دیا 2022 کے 8 مہینوں کے اندر، جب سے آپ کی امپورٹڈ حکومت سو کالڈ اس وقت اس ملک پاکستان میں آ گئی ہے. تب سے اس ملک پاکستان کی عوام کا جینا دوبر ہو چکا ہے. مہنگائی کا چارٹ 100% سے اوپر جا چکا ہے، اور موصوف ہیں کہ ان کو آڈیوز ویڈیوز کے علاوہ فرصت ہی نہیں. خیر یہی نہیں، وین اٹ کمز ٹو ٹیکنوکریٹ سے ریلیٹڈ بہت سے لوگوں کی اپنی ریزرویشن ہے، جس میں اوریہ مقبول جان بھی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ٹیکنوکریٹ حکومت 3 قوتوں کی خواہش پر لائی جا رہی ہے. امریکہ جو نئی دہشت گردی کی جنگ میں پاکستان کو افغانستان سے لڑانا چاہتا ہے. اسٹیبلشمنٹ جو اس جنگ میں ملنے والی ممکنہ امریکی امداد چاہتی ہے. پی ڈی ایم جو حکومت جانے پر سیاسی شہید بن کر پھر سے کھیلنا چاہتی ہے. یہ 3 بڑی وجوہات ہیں اوریہ مقبول جان کے مطابق. اور اوریہ مقبول جان از ون آف دوز پرسنز کہ جن کی بات نہایت کریڈیبل ہوتی ہے، جن کی بات ہر اہل فکر کے لوگ مانتے ہیں، سنتے ہیں. ہر پارٹی کا بندہ ایٹ لیسٹ ان کی بات کو اگر لبیک نہیں بھی کہتا، ایٹ لیسٹ ان کی بات پر کوئی نیگیٹو کمنٹ پاس بھی نہیں کرتا. اس کے علاوہ ایک میں آپ کو چٹکلا سناتا چلا جاؤں، کیونکہ آج کل میری عادت بنتی جا رہی ہے کہ جس طرح میری آپ سے روابط ہو رہے ہیں، جس طرح آپ لوگ مجھے فیڈ بیک دے رہے ہیں، آپ لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ میں آپ کو ایک چھوٹا سا چٹکلا بھی سنایا کروں. تو عرض کیا ہے، ہنا پرویز بٹ صاحب فرماتی ہیں ہر گزرتے دن کے ساتھ میرا یقین پختہ ہوا چلا جا رہا ہے کہ عمران خان اور اس کے زیادہ تر سپورٹرز غلیظ ہیں. یعنی کہ 2/3 اس ملک پاکستان کے لوگ غلیظ ہیں. جو دوسروں کی ماں بہن کی عزت نہ کریں وہ غلیظ سے بھی بدتر ہے. ہنا پرویز بٹ صاحبہ آپ سے درخواست ہے کہ آپ اپنے لیڈرز کی باتوں کو روٹین میں سننا شروع کیجئے. اور اگر آپ کو ڈیمنشیا جیسی بیماری ہے تو اس سے نبٹنے کے لیے آپ کسی ڈاکٹر کو کنسرن کریں، کیونکہ اگر آپ کو ڈیمنشیا نہ ہوتا تو آپ کو یقیناً علم ہوتا کہ جو آپ کے اتحادی اس وقت بلاول بھٹو زرداری جو آپ کے ساتھ کیبنٹ میں موجود ہوتے ہیں،
ان کی والدہ محترمہ کی کریکٹر اسیسینیشن آپ کے قائد ایوان، قائد لیڈر، چہیتے میاں محمد نواز شریف، میاں محمد شہباز شریف اور ان کی بیٹی مریم بی بی وہ کرتی رہی ہیں. باقی مجھے مزید اس پہ کوئی بات نہیں کرنی. آڈیو ویڈیو بکواس، ایک نیا ڈرامہ فلاپ. باقی کور کمانڈرز کی کانفرنس ہوئی ہے، وہ مجھے آپ سے ضرور ڈسکس کرنی چاہیے، وہ کہ امپورٹنٹ عمل ہے. اور اگر میں بات کروں کور کمانڈر کی کانفرنس کی، تو کور کمانڈر کانفرنس میں پاکستانی عوام کی منگوں کے مطابق دہشت گردوں کے خلاف بلا تفریق کارروائی اور اس لعنت کو ختم کرنے کا عزم ظاہر کیا گیا ہے. اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں ریکوری بھی ہو جائے گی تھوڑی بہت. پاک فوج کی شعبہ تعلقہ آئی ایس پی آر کے مطابق پاک فوج کی 254ویں کور کمانڈر کانفرنس میں 27 سے 28 دسمبر تک جنرل ہیڈ کوارٹر راولپنڈی میں منعقد ہوئی، جس کی صدارت چیف آف آرمی سٹاف جنرل سید حافظ عاصم منیر صاحب نے کی. کانفرنس کے دوران فوج کی پیشہ ورانہ اور تنظیمی امور کا جامع جائزہ لیا گیا، جبکہ کانفرنس کے دوران کور کمانڈرز کی جانب سے پاکستانی عوام کی امنگوں کے مطابق دہشت گردوں کے خلاف بلا تفریق لڑنے اور اس لعنت کو ختم کرنے کا عزم کیا گیا. اللہ کرے ایسا ہی ہو، اور جو اس ملک پاکستان میں بڑھتی ہوئی ایک دہشت گردی کی لہر ہے، افواج پاکستان کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک پاکستان کی پولیس بھی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے گی. اور اس وقت اسلام آباد کی جو پولیس ہے وہ اپنی جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو کم کر کر اس ملک پاکستان کے اندر اور بالخصوص کیپٹل کی سیکیورٹی کو ایشور کرتے ہوئے اس پر بھی توجہ دے گی. باقی آج کی اس ٹاپک میں مجھے یہی ڈیولپمنٹس پر بات کرنی تھی. کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی آراء کا مجھ سے ضرور اظہار کیجیے تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے. فی امان اللہ، خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ حافظ.